مظفر آباد میں آزاد جموں کشمیر یونیورسٹی کے زیر اہتمام منعقد ہونے والی تیسری بین الاقوامی لسانیات کانفرنس میں دنیا بھر سے آئے ہوئے زبانوں کے ماہرین کا کہنا تھا کہ لسانیات سے متعلق دنیا میں تہذیبوں کے مابین مکالمے کے مواقع فراہم کرتی ہیں۔ انٹرنیشنل کانفرنس ہولڈ کرنا ٹھیک ہے، مگر اگر لوکل کانٹینٹ اس میں نہ ہو تو یہ کوئی خاص بات نہیں بنتی۔ اس لحاظ سے میں بڑا خوش ہوا یہاں دیکھ کے کہ یہاں لوکل انوالومنٹ، لوکل انٹرسٹ اور لوکل نیریٹیو ڈیولپ ہو رہے ہیں۔ میں ڈیلیگیٹس آئے ہیں، پوری دنیا سے آئے ہیں، تو یہ بڑی اچھی ہے کہ وہ مل بیٹھ کے آپس میں ڈسکس کریں گے کہ کس طریقے سے ہم جو لینگویج کی ڈائیورسٹی ہے اسے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، اسے پروموٹ کر سکتے ہیں۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ کانفرنس کا مقصد بین الاقوامی مربوط تہذیبی تعلق میں دم توڑتی علاقائی زبانوں کو بچانے کی کوششیں کرنا ہے۔ کانفرنس میں پاکستان اور دنیا بھر سے 121 ماہرین لسانیات نے شرکت کی، جنہوں نے علاقائی زبانوں کے فروغ کے لیے اپنے اپنے مقالہ جات پیش کیے۔ ماہرین نے اپنے مقالہ جات میں معدوم ہوتی مقامی زبانوں کے عمل میں کئی علاقوں کی صدیوں پرانی ثقافت کو درپیش خطرات کی نشاندہی کرتے ہوئے ان کے تدارک کے لیے تجاویز بھی پیش کی۔ جہاں تک کشمیری لینگویج کا تعلق ہے، یہاں میں اس کی اتنی پریزنس نہیں دیکھتا ہوں ایز کمپیئر ان ادر پارٹ آف جہاں سے میں سری نگر سے آیا ہوں۔ تو وہاں پر ایک چیز ہے، کشمیری ڈپارٹمنٹ بھی ہے، کشمیری پڑھاتے بھی ہیں، کشمیری پوئٹری بھی ہے، کشمیری پروز ہے۔ کانفرنس کے شرکا کا یہ بھی کہنا تھا کہ لسانیات کی اس کانفرنس میں علاقے میں تحمل، برداشت اور امن کی زبان کا پیغام عام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جموں کشمیر کی دوسری طرف صورتحال بہت ابتر ہے، جہاں تشدد اور انتاب سندھی کی زبان بولی جا رہی ہے۔ کیمرامین محمد نوید کے ساتھ تعظیم یاسین، دنیا نیوز، مظفرآباد۔